فیڈرل بورڈ کے امتحانات کی تیاری کرنے والے طلبہ و طالبات، السلام علیکم۔ آج میں کلاس 10 کے طلبہ کے لیے جو 2020 کے سالانہ امتحانات میں شامل ہونے جا رہے ہیں ان کے لیے ایک نادر تحفہ سبجیکٹ انگلش کے پکس یقینی گیس پیپرز لے کر آیا ہوں۔ یہ بے حد مختصر، آسان، حل شدہ اور بالکل فری ہے۔ جو طالب علم اپنی تیاری مکمل کر چکے ہیں وہ صرف اس کے ایک مرتبہ کے مطالعے سے ہی 90% پلس نمبرز حاصل کر سکتے ہیں۔ جن طلبہ کی تیاری ابھی مکمل نہیں ہوئی وہ صرف چند یوم، جی ہاں صرف چند یوم کی تیاری سے اچھے نمبروں سے امتحان پاس کر سکتے ہیں، کیونکہ پکس یقینی گیس پیپر ماہرین تعلیم کی انت تک محنت، ریسرچ اور تجربے کا نچوڑ ہے۔ فیڈرل بورڈ کے جاری کردہ نئے امتحانی پیٹرن کے عین مطابق اس وقت آپ سکرین پر کلاس 10 کا انگلش لازمی کا گیس پیپر دیکھ رہے ہیں۔ اس میں آبجیکٹیو و سبجیکٹیو مکمل حل شدہ ہے۔ آبجیکٹیو میں ایم سی کیوز اور شارٹ آنسر کوشچن شامل ہیں، جبکہ سبجیکٹیو میں تھیمس اور پوئمز، امپورٹنٹ سٹینزا، سٹینزا کوشچن آنسر، ڈائریکٹ انڈائریکٹ نریشن، اپلیکیشنز، لیٹرز اور ایشے شامل ہیں۔ آپ خود بھی اس سے استفادہ حاصل کریں اور اس ویڈیو کو لائک کریں اور چینل کو سبسکرائب کریں اور اپنے ساتھی طلبہ سے بھی شیئر کریں۔ گیس پیپر کا لنک ڈسکرپشن میں موجود ہے، آپ اسے کلک کر کے تمام مضامین کے پیپر، آبجیکٹیو اور سبجیکٹیو سوالات بالکل فری ڈاؤن لوڈ کریں۔ کی ٹو سکسیس 100% شور شارٹ اونلی فرام پکس۔